अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। चलिए शुरू करते हैं। लेसन नंबर 8 है और यहाँ से पढ़ते हैं। लेसन एक। हाज़ा रजुल। जी जी। हाज़ा रजुलु ताजिरुन वज़ालिका रजुलु तबीबुन। हम्म। हाज़ा ये रजुलु ये जीप को कहेंगे। रजुल नहीं, जीव को तो नहीं कहेंगे। रजुलन कौन होता है? रजुलन वैसे तो ये आदमी होता है ना। आदमी है, आदमी है। जीप अब पिक्चर बनी है तो वो तो नहीं है ना, उसकी तो नहीं है। अच्छा, मैंने कहा शायद बनिए तुम्हें। अच्छा, अब मुझे यहाँ वैसे पे आप देखें। अभी तक हमने जो किया था ना, तो वो हमारा हाजा अलग होता था और यहाँ पे हमारा अलिफ लाम वाला इसम नहीं आता था। जी। अब ये जालिकल किताबों की तरह आ रहा है। हम्म। देखिए, मैं आपको थोड़ा सा बिल्कुल। समझाती हूँ, तब तक बाकी भी आ जाएंगे। अभी तक हम पढ़े थे हाजा रजुलन, है ना। और ये क्या हम्म। था, इसमें हमारे पास अलिफ लाम नहीं था, तो इनके बीच में हम लाइन डाल सकते थे। इसको हम्म। मुब्तदा बना लेते थे, इसको खबर बना लेते थे, और इसको जुमला, ये एक आदमी है, तर्जुमा कर लेते थे। है का तर्जुमा आ गया, जुमला हम्म। इस्मिया बन गया, है ना। कंप्लीट जुमला बन हम्म। गया। अब नहीं कर सकते। अब बीच में आप लाइन नहीं डाल सकते क्योंकि अलिफ लाम आ गया। हम्म। अब ये जो है ना, इसका ट्रांसलेशन भी वो वाला है वाला नहीं होगा। उसका ट्रांसलेशन डिफरेंट डिफरेंट है, इसका डिफरेंट है। ठीक है ना। तो इसका ट्रांसलेशन ये फ्रेज बन गया, ये पूरा जुमला है। ये कंप्लीट जुमला है, मीनिंगफुल हम्म। सेंटेंस है। ये फ्रेज, फ्रेज का मतलब है कि है नहीं आएगा। तर्जुमा क्या होगा? हाजर रजुलु, ये ये आदमी ये आज ताजिर है। ताजिर है। तो लाइन कहाँ लगाएंगे? हाजर रजुलु के बाद लगाएंगे। इनको तोड़ नहीं सकते। क्योंकि ताजिर के साथ अब है आ रहा है। ताजिर के साथ है आ रहा है के साथ ताजिर आ रहा है। ठीक है ना। तो अब आपने यहाँ पर लाइन लगानी है, और कोई भी मुरक्कब हो, कोई भी मुरक्कब, इजाफी हो, जारी हो, इशारी हो। अब ये इशारी मुरक्कब इशारी है ना, इसका नाम मुरक्कब मुरक्कब इशारी है। इशारे। तो हाजर रजुलु ताजिरुन, ये आदमी बिजनेसमैन है, या ताजिर, ताजिर भी कह सकती हैं। वजालिकत रजुलु, हम्म। ठीक है ना। ये भी, तबीबुन और हाँ। वो आदमी तबीब है, डॉक्टर है। हाँ, अब इस बात को याद रखें कि बीच में लाइन नहीं लगा सकते। इन दोनों को मिला के ही आपने बनाना है, जो भी बनाना है। तो इसको हम ठीक। मुब्तदा बनाएंगे, पूरे को, दोनों को मिला के, और इसको खबर बनाएंगे। ठीक। सही है। और यहां पर भी इस दोनों को मिला, मुरक्कब को नहीं तोड़ सकते, कोई भी मुरक्कब हो। उस ठीक मुरक्कब है। को एज एज इट उसको लेना पड़ता है, एज अ होल उसको बनाना पड़ता है कुछ। ताजिर उन खबर है। तो ये मुरक्कब है, ये मुफरद है। खबर मुफरद आ रही है, मुफरद होता है वन वर्ड। ठीक है ना। तो आप ना अपने शौक के हम्म। बल पे सीख सकते हैं। आपका, आपके अंदर शौक होना चाहिए कि मुझे सीखना है। और शौक तब होता है जब आपको पता हो किस चीज की इम्पोर्टेंस कितनी है ना। ठीक। एट लीस्ट आपको इतना तो हो जाएगा ना कि ग्रामर पढ़ने के बाद, ये जो हम कुरान में ये वाला तर्जुमा नीचे दिया हुआ है, ये क्यों ये वाला दिया हुआ है, इतना तो पता बिल्कुल। चल जाएगा ना। कि जालिकल हम्म। किताबू, अब जालिकल किताबू जो है उसका तर्जुमा हम करते हैं ये ये किताब किताब, वो हालांकि किताब ये, हाँ, यही तो गलती है ना। मतलब कि तर्जुमा ये किताब करते हैं, लेकिन वैसे वो किताब हाँ, तो बनती वो है। क्यों करते हैं, वो तर्जुमा क्यों बनता है? क्यों जालिका लिखा हुआ जब ये किताब हमारे हाथों में है, जो उसकी बात हो रही है ना, कुरान की बात हो रही है ना। ये जो किताब बिल्कुल। तुम्हारे हाथों में है, इसमें कोई शक नहीं है, सामने है जो हम्म। तुम्हारे। जाले का, अरब लोग ना, जिसकी किसी चीज को इज्जत देनी होती है ना, उसके साथ जाले का, दूर का इशारा लगा देते हैं। चीज वो करीब ही होती है, हम्म। लेकिन उसको इशारा क्या हम्म। दे देते हैं? दूर का दे देते हैं, जब इज्जत देनी होती किसी चीज को, है ना। ये बात है। तो तब, ठीक। अब उसका वो तर्जुमा क्या लिखा होता है? ये भी लिखा होता है ब्रैकेट में, वो भी लिखा होता है ना। आप देखना जरा तर्जुमा, ये वो किताब है, यानी जो के ऊपर से आई ठीक। है, वो दूर है, जो जो ऊपर लौहे ठीक। महफूज में मौजूद है।
تو بہرحال اس طرف ہم نکل گئے، تو یہاں پہ لائن لگائیں گے اور اس کو ترجمہ کریں، آگے پڑھیں، اسم التاجری، اسم التاجری محمود، مح تاجر کا محمود نام تو محمود محمود ہے، تو نہیں ہے نا؟ محمود، ہاں محمود سوری ہاں، محمود ہے، محمود ہے، محمود محمود، بول دیتے ہیں ہم، ہے نا، لیکن وہ غلط ہے، ہاں، محمود۔ ہم، رحمت بھی اور کسی کا نام ہو تو ہاں رحمت بھی، بالکل، السلام علیکم ورحمت ہم، اللہ، رحمت اللہ تو نہیں ہاں ہوتا، رحمت اللہ، ہاں رحمت اللہ ہوتا ہے، رحمت ہوتی ہے نا اللہ کی رحمت، تو ہم رحمت، بہت اس طرح غلطیاں کرتے ہیں۔ اسم تاجر، تاجری محمود، اب یہ والا کون سا مرکب بن رہا ہے؟ یہ تو مرکب شعری بنا تھا نا، ہاں یہ اضافی ہوگا، اس میں کا آ گیا نا، اس میں تاجر کا تاجر کا نام، نام، بس یہی آپ نے دیکھنا ہے۔ اب اس کو بھی نہیں توڑنا کہ آپ یہاں پہ لائن لگا کے اس کو مبتدا اس کو خبر بنا دیں، بالکل، بالکل نہیں یہ توڑنا، مرکب ٹھیک بنے، ہے؟ تو یہ ہاں یہ یہ مبتدا ہو مرکب گیا، شعری کیوں بن رہا ہے؟ کیونکہ اس میں اشارہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ ہم، اور یہ مرکب اضافی کیوں بن رہا ہے؟ کیونکہ اس میں کاکی کا ترجمہ آ رہا ہے، ہم، اشاری میں نہیں آتا، اشاری میں کاکی کا ترجمہ نہیں آیا، یہ آدمی تاجر ہے، اور وہ آدمی ہم، طبیب ہے، ڈاکٹر ہے، تو کاکی ہم، کا ترجمہ ہے نہیں، جس میں کاکی کا ہر چیز الگ الگ ہے، الگ الگ، محمود، ٹھیک ہے؟ تو اس کو کریں، اسم التاجری محمود، تاجر کا واسم الطبیبی سعید، وسم الطبیبی، اور ٹھیک ہے، ہاں، اور ڈاکٹر کا نام سعید ہے، سعید ہے، ٹھیک ہے، ویری گڈ۔ حاذ البیت للتاجری، یہ گھر تاجر کے لیے ہے، یہ آپ کا مبتدا بن جائے گا، شروع میں آ رہا ہے مبتدا بن جائے گا، ہم، اور یہ لت تاجری، یہ کون بالکل، سا مرکب ہے لت تاجری؟ للتاجری، لام جو ہے یہ وہ ہے، حرف جر ہے، دیر دے رہا ہے نا اس ہوں کو، ہوں تو یہ جر ہے، ہوں، تو یہ مرکب جاری بنے گا بالکل پھر، مرکب جاری، پہلے اوپر خبر کیونکہ کیا آ پہلے رہی تھی؟ لام، مرکب، خبر مرکب بن کے نہیں آ رہی تھی، مفرد آ رہی تھی، یہاں بھی مفرد آ رہی تھی، اب خبر بھی کیا آ گئی؟ مرکب آ گئی، مبتدا بھی کیا آ گیا؟ مرکب بن کے آ گیا، تو ان کو ہم، مرکب کو توڑ نہیں سکتے، نہ اس کو توڑ سکتے نہ اس کے، اس کے بعد لائن لگے گی، اس کو مبتدا بنائیں گے پورے کو، اس کو خبر بنائیں گے، ٹھیک ہے؟ ٹھیک، بذالک، ذالک البیت للطبیبی، للطبیبی، اور ہاں، وہ گھر طبیب کے لیے ہے، ڈاکٹر کے لیے ہے، بالکل ایسے ہی ہے، تو یہ للطبیبی بھی مرکب جاری بن رہا ہے، جیسے للہ ہی لکھتے ہیں نا تو بیچ میں سے الف گر جاتا ہے، ایسے اس کا بھی الف لام گرا ہوا ہے، الف لام تھا جو کہ بیچ میں سے الف گرا ہوا ہے، للطبیبی۔ ہم، تو اب آپ دیکھیں، صرف لام کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، وہ الف کو گرا دیتا ہے، باقی کوئی نہیں گراتا، لام بیچ میں سے الف کو، جیسے اللہ کا الف ہے نا تو وہ پیچھے سے لی آتا ہے نا، تو وہ کیا کرتا ہے؟ ہم، الف کو گرا دیتا ہے، ختم ہی کر دیتا ہے، اور یہ جڑ جاتا ہے، للہ ہی بن جاتا ہے، صحیح ہے؟ تو اسی طرح باقی ہم، ہم، للطبیبی بھی اس طرح ہی بنے ہوئے ہیں، اور یہ بیت التاجری، الاضطراری، بیت التاجری، تاجر کا گھر، ہم، امام المسجدی، ہم، امام، ہم، اور مسجد، ہاں، اس میں بھی کاکی کا امام ترجمہ ہے، المسجدی مطلب مسجد کا امام، نہیں امام، وہ تو امام ہوتا ہے، امام تو نہیں ہوتا، امامہ، ام، امامہ، ہم، امامہ کیا ہوا؟ امام ہوتا ہے سامنے، لیڈر، سامنے، امام، ٹھیک، امام بھی اسی سے بنا ہوا ہے، لیکن امام جو ہوتا ہے وہ تو لیڈر ہوتا ہے نا، امام جو ہوتا ہوں، ہے یہ آپ کی ڈائریکشن ہوتی ہے، سامنے، عام، اچھا جیسے خلف امام، ہوتا ہے نا، خلف اس کا اپوزٹ ہے، پیچھے، ہے نا، ہاں، یہ تو سامنے ہے، دائیں یہ بائیں، فیل ہو گیا امامہ نہیں ڈائریکشن، فیل نہیں، فیل نہیں ہے، اسم ہی ہے، اسم ہی ہے نا، اسم ہی ہے، اسم ہوں، ہی ہے، مضاف بن رہا ہے نا، یہ مضاف، اس کے اوپر الف لام تنوین نہیں ہے، اس کے نیچے زیر آ رہی ہے، امام المسجد، یہ مرکب ہوں، مسجد کا امام، ترجمہ بھی دیکھ لیں، ٹھیک ہے؟ تو فیل کیسے ٹھیک، ہو سکتا ہے مرکب مسجد اضافی کے میں؟ سامنے ہے، ہاں تاجر مسجد، کا گھر مسجد کے سامنے ہے، امام المسجد، بالکل تو نہیں، یہ بیت، دونوں مرکب اضافی ہو گئے، ہوں، یہ مرکب اضافی ہے، یہ بھی ویری گڈ ماشاء اللہ، اور یہ مبتدا بن جائے گا، اور یہ اس کی خبر، یہ یعنی ہوں، تاجر کا گھر کہاں، اس کے بارے، تاجر کے گھر کے مبتدا، بارے میں خبر دی جا رہی ہے،
खबर दे रहे हैं ताजिर के कि बारे में खबर मस्जिद के नहीं दी जा रही, सामने। ताजिर के घर के बारे में खबर दी जा रही है कि मस्जिद के सामने है। वह बेइतु तबीबी, और तबीब का घर। खल्फल, हाँ, और तबीब का घर, खल्फल मदरसती, हम्म, मदरसे के खल्फ, पीछे है। पीछे, पीछे है। इन फ्रंट, इन फ्रंट सामने, और खल्फ का हम्म। मतलब है पीछे, बिहाइंड, हम्म। पीछे, मदरसे के पीछे है। डॉक्टर का घर मदरसे से पीछे है, और ताजिर का घर कहाँ पर है? मस्जिद के सामने। ये दो सामने जुमले है। हैं, बीच में वाव आ गया ना। तो इसमें ये मुब्तदा है और ये खबर है, और इसमें ये मुब्तदा है, ये खबर है। आगे क्या है? लिमन। आगे। हम्म। लिमन हाजिहि सैयारतु, हम्म, ये गाड़ी किसके लिए है। हम्म, वलीमन तिल का, हम्म। अ, और तिल का, तिल का वो, हाँ, और हाँ, तिल का वो हुआ, तो वलीमन, वो वो किसके लिए है? वो किसके लिए है। अच्छा, अब मैं गाड़ी इसका नहीं, अब आंसर दोबारा से देती हूँ गाड़ी तो नहीं मैं बोला। कंफ्यूज। दोबारा से गाड़ी ठीक है, नहीं बोली ना। हम ऐसे ही इस उर्दू बार ही में भी नहीं बोल बोलते हैं, रहा, ये हाँ। गाड़ी किसकी है और वो किसकी है। बिल्कुल। ये चाबी किसकी है और हाँ, वो किसकी है ना, ये बोलते हैं ना और हम। वो ये किसकी, किताब किसकी है बिल्कुल और वो ऐसे ही है। किसकी है, दोबारा तो किताब नहीं वो बोलते ना। ये घर नहीं किसका है बोलते, और वो बिल्कुल घर ऐसे ही किसका है। है। हाँ। और वो किसका है, तो दोबारा से घर नहीं बोलते, ठीक है। तो इस तरीके से अरबी में भी होता है ना। एक दफा गाड़ी ले आए और फिर यहां से गाड़ी को निकाल दिया, हम्म। तिलका के बाद गाड़ी हम्म। दोबारा नहीं लाए, क्योंकि मीनिंग तो पता चल रहा है ना। गाड़ी का नाम आगे पहले आ चुका है। ये घर, ये गाड़ी किसकी है और वो किसके लिए है, यानी ये गाड़ी किसके लिए है और वो किसके लिए है। सही है। आगे चलते हैं। हम्म। हाजी सैयारतु। हाजिहि सैयारतु लित्तबीबी, ये गाड़ी तबीब के लिए है। डॉक्टर के वतिल लिए। का लित्तजारी, जी, लित्ताजिरी। वतिल का लित्ताजिरी, और वो ताजिर के लिए, के लिए है। के लिए। अब तिलका के आगे सैयारा नहीं आया ना फिर दोबारा। बिल्कुल। हम्म, हाजिहि सैयारतु हम्म, मिनल याबानी, हम्म, ये गाड़ी जापान से है। हम्म। वतिल का तिलका मिन अमेरिका, और वो अमेरिका से है। अमेरिका से। समझ आ गई? बहुत अच्छा पढ़ा आपने, माशाल्लाह। अच्छा, आगे अब सवाल कर लेते हैं, ठीक है। ये पढ़े पहले क्या लिखा हुआ है। सिर्फ पढ़ने ही आ जाए तो बहुत बड़ी बात है, तर्जमा ही समझ आ जाए तो बहुत बड़ी बात अजिब अनिल अस्इलतिल आ, आ, आ है। आती होता है ना उर्दू में, आती। जी, आती, जी, आती या ती। आती आती, ठीक है। असइलतिल आतियती। आती उर्दू में भी बोलते हैं। कि मैं एकदम यानी से लग रहा था कि ते के ऊपर जबर है, तो इसलिए मुझे एकदम से लगा कि ये वो सही नहीं थोड़ी बोल आगे रही। पीछे हो जाती है ना, कंप्यूटर से जी, बनी हुई है ना किताब। बिल्कुल। अच्छा, पहला सवाल है। अजीब का मतलब है जवाब दो, यानी आंसर करो। अनिल असइलतिल आती द फॉलोइंग क्वेश्चंस। फॉलोइंग हम्म। क्वेश्चंस के आंसर करो। मन अन का हाजर मतलब भी रजुलु। कोई। हम्म। मन हाजर रजुलु व मन जालिकर रजुलु। यानी हाँ। ये आदमी कौन है, मन का मतलब कौन है कौन, ना। कौन, बिल्कुल। ये मिन नहीं है, मन है। मिन के नीचे जेर होती है मन है, मीम। बिल्कुल, मन मन हाजर क्वेश्चन रजुलु वर्ड व हूँ। मन जालिका रजुल। ये आदमी कौन है और वो आदमी कौन है। कौन है, हाँ, और वो आदमी कौन है। हम्म। मन हूँ। तो आप कैसे मन को निकाल दें अभी जवाब में, और यहाँ से जवाब शुरू कर दें। हाजर रजुलु, ये आदमी कौन है। तबीबुन, ये आदमी। ताजिरुन, ताजिरुन। हाजर रजुलु हम्म। ताजिरुन। ये पहले सवाल का जवाब हो गया, ठीक है। ठीक है। ये आदमी ताजिर है, और वो आदमी कौन है। वह, वो लगाना है बीच में। वह जालिका रजुलु तबीबुन। हम्म। खबर के ऊपर ना, खबर नकरा होती है, उस पर अलिफ लाम नहीं आता। सही है। तबीबुन।
ये जी। मुब्तदा बन जाएगा और ये खबर बन जाएगी। ज़ालिका रजुलु तबीबन, और वो आदमी डॉक्टर है। हो गया। हाजर रजुलु जी। ताजिरुन, वो भी लगाएंगे, दो जुमले हैं ना। ज़ालिका रजुलु तबीबन। मस्मुत ताजिरी। जी। हम्म, मस्मुत ताजिरी। हम्म, ताजिर का क्या नाम है? का नाम इस्मुत तबीबी। हाँ, ये इस वाला ऊपर वाला। हाँ। इस्मुत ताजिरी, ताजर का हम्म। नाम क्या है। हम्म। ठीक हम्म। है ना। क्या क्या के लिए क्या आता है, माँ आता है, कौन के लिए मन माँ। आता है। अच्छा, हम्म। इस मुत्ताजरी का क्या नाम है, अभी नाम भी बताए थे। कोई भी नाम बता दें। जा महमूदन, महमूद। महमूदन, महमूदन, है ना। और बस ये तो खत्म हो गया, इसमुत ताजरी महमूदन, ठीक है। और अगला हम्म। सवाल है मस्मुत तबीबी। मस्मुत तबीब। इसमुत तबीबी क्या था, डॉक्टर का क्या नाम था, एक तो महमूद था और दूसरा क्या था। पूरा भूल गया मुझे एकदम से। आपको भूल गए, हम देख लेते हैं। कोई भी रख लेते हैं, हाँ, सईद। कोई भी रख सकते हैं, सईद वैसे तो ये सईद। है तो साइदुन। सईद। मुझे याद हाँ। था लेकिन मैं बिल्कुल भूल गई। मस्मुत तबीबी साइदुन। मैं इसका मानी भी आपको बताने लगी थी, इसलिए मुझे याद था ये। साइदुन होता है जो खुशबख्त होता है। बहुत प्यारा नाम है साइद। हम्म। ठीक है ना। साद भी होता है, साइद भी, साइदा भी रखते हैं। हम्म। अच्छा, मिन, अगला सवाल है नंबर 4। सईदुन होगा, ठीक है। डॉक्टर का नाम सईद है। मिन आईना, पढ़े। मिन आइना सैयारतु तबीबी। हम्म। है। आइना कहाँ होता है ना? मिन नहीं, कहाँ से। हाँ, मिन से होता है ना, और आइना तो कहाँ होता है? कहाँ से हो गया ना। सैयारा तो हाँ। तबीबी, डॉक्टर की गाड़ी हाँ, कहाँ तबीब से है। का सैयार। हाँ, तबीब की गाड़ी कहाँ से है? यानी उसका मेड क्या है, मेक क्या है उसका, ठीक है। हम्म। तो सैयारा तो तबीबी मिन, मिन लगाएंगे ना। हाँ। आईना नहीं लगाएंगे, मिन बिल्कुल। लगाएंगे सिर्फ। हाँ, सैयारा मिनल। तो मिनल। तबीबी मिन, मिन अमरीका। जापानी। हाँ, मिनल याबानी भी कर सकते हम्म। हैं। मिनल जापानी भी हो सकते हैं, याबानी, अमेरिका। मिनल याबानी, ठीक है। और इसके नीचे जेर आएगी, ठीक है, जिसके ऊपर अलिफ लाम आती है उस पे जेर लगा सकते हैं, ये याद रखें, ठीक है ना। कुछ लफ्जों पे नहीं हम्म। आती ना जबर आती, जैसे पाकिस्तान है तो पाकिस्तान के नीचे जेर नहीं आ सकती क्योंकि उसके ऊपर अलिफ लाम नहीं है, ठीक है। हम्म। तो अरबों ने नहीं लगाया हमारे मुल्क के नाम के ऊपर, जापान पे लगा दिया, इंडिया पे लगा दिया, हमारे मुल्क पे नहीं बस लगाया। तो फिर अगर औकात मिन है ना, हम खाते हैं हम आम में। बस उनकी उनकी मर्जी, अपने शहरों पे वो मक्का पे नहीं लगाते, जद्दा पे नहीं लगाते, ताइफ पे लगा देते हैं, रियाज पे अर-रियाद कर देते हैं, अल मदीना कर हाँ। देते हैं। उनकी मर्जी है, उनकी लैंग्वेज हमें तो फॉलो करना है ना। जब हमारी लैंग्वेज को हाँ। पढ़ने आएगा तो हमें फॉलो करेगा। ठीक है, तो मिन मिन अइना सैयारतु ताजिरी। तबीबी। तो यहां से हाँ। जवाब शुरू करेंगे, सैयारा तो तबीबी मिनल याबानी। हाँ। ये पूरा जवाब है आपका यहां से लेके यहां तक। अच्छा, उसके बाद मिन अइना सैयारा तो ताजरी। अइना सैयारतु ताजिरी। सैयारा तो ताजिर का ताजरी सैयारा मिन, कहाँ से है? मिन, मिन अमरीका। मिन अमरीका। अब अमरीका अलिफ पे खत्म हो रहा है ना, तो नीचे जेर नहीं आएगी, ठीक है। अलिफ पे जो लफ्ज खत्म होते हैं जैसे कनाडा है, तो इन पे आपको फिर लगाने की जरूरत नहीं है, अमरीका। ये ऐसे ही रहेगा जैसे मूसा। सही है ना। तो जिसके आखिर में अलिफ आ जाए फिर उस पे जेर नहीं लगा सकते, मुश्किल हो जाती है, लगाएंगे तो लफ्ज बिगड़ जाएगा ना। तो ये मिन अमरीका है, ठीक है। और उसके बाद आपका क्या है, ऐना बैतु ताजरी। अइना बैतु ताजिरी। ताजिर का घर कहाँ है? हम्म, ये बैतु हमने पढ़ा था ना ताजरी, कि मस्जिद के बैतु सामने है। ताजरी, हाँ, मस्जिद के सामने है। तो क्या करेंगे, हम्म। अमामा। अमामा होता है सामने।
इसी से सामने इमाम बोलते हैं। इमाम भी की जो इमाम भी आगे होता है ना, आगे सामने होता है होता है ना, ना, हाँ। इसलिए उसको इमाम बोलते हैं। और अमाम क्या है? सामने। डायरेक्शंस सा- होती है ना, सामने पीछे, उर्दू में बोलते हैं ना, दाएं बाएं, ऊपर बिल्कुल नीचे। दाएं बाएं। हाँ। बिल्कुल। तो यह अमामल क्या हो जाएगा? अमामल मस्जिदी। क्या था? अमामल मदरसा थी, हाँ, मदरसा ही थी। मस्जिद। मस्जिदी कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन अगर बुक वाला हाँ, कुछ करेंगी तो भी। अच्छा है। थोड़ा सा हाँ। बुक वाला होगा ना तो वो आपको चीजें फिर नए नए वर्ड लगाने का मौका मिलेगा। मस्जिदी, ठीक है, अमामल मस्जिद। तो यहां से आपने जवाब शुरू करना है। ताजिर का हम्म। घर, ये मुब्तदा बन जाएगा और ये अमामल मस्जिदी खबर बन जाएगी। घर, देखें, ताजिर का घर मस्जिद के सामने है, तो है के पास क्या आ रहा है? मस्जिद के सामने आ रहा है ना, है के पास, तो वो खबर है। ठीक है, समझ आई? हम्म। तो ये खबर है जी, पूरी, इसको बिल्कुल। तोड़ नहीं सकते ना, पूरे की खबर बनाएंगे। जब कोई मुरक्कब बनती है ना खबर, तो पूरे को बनाते हैं। जब मुब्तदा बनता है हम्म। तो फिर उसको पूरे को ही बनाते हैं। मुरक्कब को नहीं तोड़ सकते, कोई भी मुरक्कब हो, चाहे जारी क्यों ना हो, किसी को नहीं तोड़ सकते। उसके बाद आपका ऐन बैतुत तबीबी, बैतुत तबीबी हम्म। खल खल्फा हम्म। जी। खल्फल मदरसती, खल्फल मदरसती, बिल्कुल। मदरसा। तो ये जेर आएगी। जेर क्यों मारी? क्योंकि ये मुजाफ मदरसे के पीछे, काकी का तर्जमा आ रहा है ना, तो इसके ऊपर सही। तनवीन भी नहीं आ रही और इसके नीचे जेर भी आ रही है, तो ये मुरक्कब इजाफी हो गया। काकी का तर्जमा भी आ रहा है। चीजों को रिपीट करने से चीजें याद होती हैं। अच्छा, इकरा वक्त, इसको तो सिर्फ पढ़ना है, तर्जमा करना है, कर ले। हम्म। इकरा वक्त। जी। हाजल वलदु खालिदुन। हम्म। ये खालिद का बेटा है, लड़का है। नहीं, गलत हो गया। हाँ। हाजल वलदू, ये लड़का। ये अब लड़का बेटा तो है खालिद ही का नहीं है। यहाँ पे, बेटा तो है ही नहीं। ये लड़का खालिद का है। खालिद है, खुद खालिद है। अच्छा, ये लड़का खालिद है। ठीक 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 ठीक। ये आपका मुरक्कब इशारी बन गया ना, ये मुब्तदा बन गया। इसको ठीक। तोड़ नहीं सकते। और खालिद, इस लड़के के बारे में, इस लड़के के बारे में खबर दी जा रही है कि वो खालिद है, उसका नाम खालिद है। अब उसका ठीक नाम ठीक कहने ठीक। की जरूरत नहीं है, बस ये लड़का खालिद है। ये अंडरस्टूड है लड़का कि उसका खालिद है। नाम ही बता रहे हैं ना, और क्या बता रहे हैं। वजालिकल वलदु, और वो लड़का मोहम्मद है। मोहम्मद है, ठीक है। जालिकल वलदु मोहम्मद, तो ये पूरा क्या बन जाएगा? मुब्तदा, और ये खबर बन जाएगी। लेट क्यों हो गए नगमा? हो सकता है वो ना, फिर आज नहीं, आ अभी गए तो हैं, आ गए, लेकिन आ गए। लेट आ क्यों आई गए। हैं? लेट क्यों आए, मैं ये पूछ रही नेटवर्क नेटवर्क बहुत देर से वो जो गोल गोल घूम रहा है सर्वर। वो हूँ। ऐड ही नहीं कर रहा जो वो रोजा खोल के सब चढ़ जाते हैं ना ऊपर उसके। वो ड्रामे ना देखने नेटवर्क का शुरू हो जाते हैं। सही नगमा बात। सही था। आपका भी हो रहा था गोल गोल नगमा? जी। आपका भी गोल गोल घूम रहा था? मेरा मेरा ही तो गोल गोल घूम रहा था अच्छा, मैम। मैंने कहा शायद वही। समीना कह रही है उसका घूम, उसका नहीं घूमता है नहीं, ना गोल गोल। मेरा मेरा घूम रहा था 15 आज मिनट से आपका भी मैं घूम। हाँ हाँ, ज्वाइन करके बैठी हूँ, लेकिन अंदर ही नहीं ले रहा था मुझे वो समीना भी टास्क। अंदर बाहर हो रही है, चले। तो हमने ये वाला, अब आप, हमने ये पढ़ा है आज कि ये क्या है? ये मुरक्कबे इशारी है। ये इशारा है, ये प्रोनाउन नहीं है, जमीर नहीं है ये, ठीक है। ये आपका जी इशारा है, और ये आपका जी। क्या है? अलिफ लाम वाला इसम, ये दोनों मिलके क्या बन जाते हैं? मुरक्कब इशारी। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल है जालिकल किताबु। कुरान मजीद में सबसे हम्म, पहला मुरक्कब इशारी जो आता है वो आता है जालिकल किताबु। उसको मुरक्कब जी। इशारी कहते हैं। और उसमें जालिका के बाद अल किताबु आ रहा है। जालिका दूर का इशारा है ना, दूर का और करीब का इशारा आ जाए और आगे इसम अलिफ लाम वाला इसम आ जाए, मिला के पढ़ना है, नंबर एक। दूसरा, उनको जुदा नहीं करना।
اس کو مبتدا بنا دیں، اس کو جی خبر نہیں، دونوں کو ملا کے ہی مبتدا بنائیں گے، اور خالدن کیا بن جائے گا؟ خبر بن جائے گا، اور وذالک الولد یہ پورا کیا بن جائے گا؟ مبتدا بن جائے گا، اور محمد کیا بن جائے گی؟ محمد خبر بن جائے گا، ٹھیک ہے، یہ خبر بن جائے گا، جی مبتدا اور خبر مل کے جی کیا بنتے ہیں؟ دونوں جمع ہو کے جملہ جملہ بن جملہ جاتے ہیں، اور جملہ اسمیہ بنتے ہیں، کیونکہ اسم سے جی شروع ہوتا ہے نا، تو اسمیہ بنتا ہے۔ جملے دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک ہوتے ہیں فعل سے شروع ہونے والے، اور ایک اسم سے شروع، اسم سے جو شروع ہوتے ہیں پھر ہم ان کو جملہ اسمیہ کہتے ہیں، یہ بھی جملہ اسمیہ، یہ سارے جملہ اسمیہ ہیں، فعل یہ آئے گا تو بتا دوں گی۔ اچھا نغمہ آپ آ جائیں، پڑھیں، ہم نے آدھا لیسن کر لیا ہے، ہاں چلیں۔ جی سیکنڈ والا نمبر، اگزامپل. ہاں سیکنڈ والا پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حاضر رجل مدرس و مدر ذالک مدرس سوری مدرس ہم، و ذالک رجل ہم، مدن مہندس مہندس. ہم، یہ مدرس، یہ حاضر رجل مدرس. ہم۔ یہ آدمی، یہ یہ آدمی. آدمی، یہ لڑکا، یہ کتاب، ٹھیک ہے، یہ اس طرح ترجمہ جی کرنا ہے، یہ آپ نے آدمی. یہ ترجمہ نہیں کرنا یہ نئی کتاب ہے، یہ نہیں کرنا، غلط ہو جی جائے گا۔ جی یہ نئی کتاب ہے یہ. ترجمہ کریں گے تو آپ، اس کا مطلب ہے آپ نے توڑ دیا اس کو، یہ کو الگ کر اچھا دیا، نئی کتاب کو الگ کر دیا، اس کو توڑنا نہیں ہے، اس کا ترجمہ کیا کریں گے؟ حاضل کتاب، یہ کتاب، بولیں جی یہ کتاب، جی اور یہ حاضر کتاب. رجلو یہ آدمی، یہ آدمی اور مدرس یہ ٹیچر ہے. لڑکا، یہ لڑکا، ٹھیک ہے، جی تو یہ کتاب، یہ آدمی کیا ہے؟ مدرس یہ ہے۔ آدمی ٹیچر ہے. یا اللہ جی سمینہ کی مشکل آسان ہو جائے، اللہ کرے، آمین آمین. آمین آمین، بیچاری یہ اندر آدمی بار اور ٹیچر. ایک دفعہ نیٹ آتا ہے پھر چلا جاتا ہے، بس آج وہی مسئلہ چل رہا ہے میم، آج بہت ہاں۔ پریشان کر رہا ہے. حاضل کتاب جدید، اللہ تعالیٰ بڑی میم یہ والا سینٹینس پورا ہونا باقی ہے نا ابھی. ہاں یہ کریں نا، آدمی ٹیچر ہے ٹیچر ہے، اور وہ اور وہ، وہ آدمی انجینئر ہے. گڈ، آگے حاضل کتابو، حاضل کتاب جدید و ذالک الکتاب قدیم. یہ کتاب نئی ہے اور وہ کتاب پرانی ہے. پرانی ہے، آگے کیا ہے؟ پھر ہے حاضہ سیارت لعلی علی ین علی. ین ین، ہاں، ہاں ہم، علی و تلکا لخالد. ہم، یہ گاڑی علی کی ہے ہم، اور وہ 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 خالد کی ہے. خالد کی وہ ہے، خالد کی ہے. خالد کی ہے، جی. ٹھیک ہے، آگے نمبر 5۔ حاضل باب. ہاں حاضل بابو مفتوح وذالک الباب مغلق. مغلق، یہ دروازہ کھلا ہے اور وہ دروازہ بند ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ اب آپ دیکھیں اس میں مبتدا کیا بنے گا، خبر کیا؟ یہ کیونکہ پورا جملہ بن رہا ہے تو جملے میں ایک مبتدا ہاں ہوتا ہے، جی ایک خبر ہوتی ہے، تو مبتدا کیا ہاں بنے جی. گا؟ حاضل بابو جو ہے وہ مبتدا ہے پورا، اور ہاں پورا، ہاں مفتوح جو، ہم، ہاں یہ حاضل بابو مبتدا ہے ہم، اور مفتوح جو ہے وہ اس کی خبر ہے. ہاں، اور یہاں پر پر وہ تو وہ ہے ورب ہے. حرف ہے، وذالکل حرف، بابو جو ہے ہم، یہ مبتدا ہے ہم، اور مغلق جو ہے وہ خبر ہے. خبر ہے، تو یہ ہو گیا، تو مرکب کو توڑنا جی نہیں ہے، کسی ہاں بھی جی ہاں جی. مرکب کو توڑنا نہیں ہے، پورے کو ایز اٹ، پورا اس کو ایز اٹ بنانا ہے مبتدا، جی جیسے قرآن مجید میں آتا ہے ذالک الکتابو، تو جی ذالک الکتابو کیا بنے گا؟ پورے کا پورا، یہ جو یہ مرکب کتاب. ہاں اشاری ہوتا ہے نا، یہ ہمیشہ مبتدا بنتا ہے، ساری. یہ کہتا ہے میں ہاں نے جی خبر شبر نہیں بننا، میں نے ہمیشہ کیا بننا ہے؟ مبتدا بننا ہے، جی
یہ یہ بالکل بھی نہیں بنتا. یہ کہتا نہیں میں خبر نہیں بنوں گا، بس میں نے مبتدا ہاں بننا. جی تو ذالک الکتاب یہ مبتدا بنتا ہے ہمیشہ، اور اس کے آگے خبر کیا ہے پتہ ہے؟ لا ریب جی فی، لا تاریخ، ریب، لا ریب فی ہی خبر ہے پوری. لا ریب لا ریبہ فی ہی، فیہ، یہ جی کتاب نہیں کوئی بھی شک اس میں، فی نہیں ہی، کوئی شک اس میں میں، نہیں کوئی بھی شک اس میں. یعنی یہ ایک ایسی جی کتاب ہے قرآن جس میں کوئی بھی شک نہیں ہے. پہلا جملہ ہی یہی ہے. اگر شک کر رہے ہیں تو ادھر سے جی ہی واپس چلے جاؤ، آگے نہیں جی بڑھنا. شک والا بندہ اس کتاب سے ہدایت نہیں پا سکتا. جی جو پورے یقین کے ساتھ آئے گا نا کہ یہ اللہ کی کتاب ہے، وہی فائدہ اٹھائے گا، اسی کو ہدایت ملے گی. ہاں جی تو یہ مبتدا بن رہا ہے، اس کو توڑا نہیں ہم نے، اور اس کو خبر، اس پورے کو ہم نے خبر بنا دیا. ٹھیک ہے؟ تو ہے کا جی ترجمہ آ گیا نا. یہ وہ ہاں جی کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے. یہ خبر ہے پوری، ہے سے پہلے یہی آ رہا ہے. نہیں کوئی بھی ہاں جی شک اس میں، کوئی کسی طرح کا بھی چھوٹے سے چھوٹا جی بھی گمان، شک، چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں نا، وہ بھی نہیں ہے، وسوسہ بھی نہیں، کچھ نہیں. شک کی کوئی قسم نہیں ہے اس کتاب کے اندر. لا ریبہ کا یہ مطلب. اچھا اب آپ جی دیکھیں تو میم ایک یہ پوچھنا تھا کہ جیسے ہم یہ کر رہے ہیں ترجمہ ذالک الکتابو، ہم، ٹھیک ہے، تو یہ کتاب ہے، ہم، اپن یہ کر رہے ہیں ترجمہ اس کا، ہم. لیکن جب ہم پورا سینٹینس اس کو جوڑ رہے ہیں کہ نہیں کوئی شک اس میں، تو یہاں پر ہم کو یہ وہ کتاب ہے ایسا ایڈ کرنا پڑ رہا ہے، وہ ایڈ کرنا ہو رہا نہیں، وہ میں پہلے بتا چکی ہوں ریکارڈنگ کے شروع میں. ٹھیک ہے، آپ اس کو سن لیجیے گا کہ کیوں ہم اس کا ترجمہ جو ہے نا وہ ذالکہ کی بجائے یہ کیوں کر رہے ہیں. ہے؟ اصل میں یہاں پہ اچھا ہاں حاضی ہل کتابو آنا چاہیے تھا. ٹھیک ہے، یہ کا ترجمہ ہاں لانے کے لیے حاضی الکتاب اللہ تو آپ کے ہاتھوں میں نا، آپ کے پاس ہے نا. تو اللہ تعالیٰ کہتے جی ہیں ہاں یہ جو تمہارے پاس کتاب ہے، سامنے پڑی ہے تمہارے، یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. جی لیکن ہاں جی عرب لوگ کیا کرتے ہیں کہ جب کسی چیز کو عزت دینی ہوتی ہے تو وہاں پہ نزدیک کے اشارے کی بجائے دور کا اشارہ یوز کرتے ہیں. دور دور ہوں، سمجھ آ گئی ہے؟ قرآن ہاں مجید جی میں ہاں آپ جی کو یہ بات بہت ملے گی، چیز پاس میں ہوگی لیکن وہاں پر اشارہ دور کا ہوگا. تھوڑا سا اس کو امپورٹینس زیادہ دینے کے لیے، تھوڑا سا وزن ہاں، دینے کے لیے عزت ہم بھی دینے کے بولتے لیے، ہیں. عزت دینے کے ہاں لیے. ہم بھی تو بولتے ہیں نا کہ کتاب یہ کو وہ چیز کتاب کو ہے عزت ایسا دینے نہیں کے لیے یہ کا اشارہ یوز نہیں ہے. کیا، دور کا اشارہ یوز کیا. بات سمجھ آ گئی؟ بالکل سر. وہ ہاں جی لا ہاں جی ریب بالکل فی بالکل. ہی کے لیے نہیں کیا، وہ ویسے ہی کیا. ہاں جی ہاں ترجمہ پھر آپ پتہ کیا صحیح. کرتے ہیں، یہ ہے نا، اور بریکٹ ہاں میں کیا لکھتے جی ہیں، وہ ہے ہاں نا، ایسا ہی ہے ہاں نا. جی ہاں جی ہاں جی ہاں، تو صحیح. وہ جو ہے اس کا مطلب ہے وہ ذالکہ کا. ہاں لیکن ہم اس کا ترجمہ ہوں، یہ کر رہے ہیں، یہ یہ وہ کر رہے ہیں. کتاب ہے یعنی جو وہاں پر ہے، جو آسمانوں میں ہے، جو ہاں بلندی پہ جی ہے عزت دینے کے لیے. جی تو یہ وہ کتاب ہے. ٹھیک ہے، جی صحیح ہے نا. بالکل سر. چلیں ٹھیک ہے، اوکے، آگے چلتے ہیں انشاءاللہ. من هذه الساعة هي لمباسم لی عباسم سوری یہ تو ہیا آپ نے پڑھا ہی لی نہیں نا، عباس. یہ والا، کون سا؟ یہ والا. حاضل بابو اس ہو کا گیا نا؟ ٹرانسلیشن کیا علی کے لیے، وتل کا علی خالدین، یہ کیا تھا آپ نے؟ ہاں وزالکل بابو مغلب یہ کیا نا میم. اچھا، یہ والا بھی کر لیا. چلیں، مغلق ان کا کیا میننگ ہوتا ہے؟ بند. بند ہے. یہ دروازہ، کلوز. یہ دروازہ ہاں کھلا ہے، اور وہ دروازہ، اور وہ وہ دروازہ بند بند. ہے. تو یہ آپ کا مبتدا ہو گیا اور یہ خبر ہو گئی. یہ مبتدا ہو گیا، یہ خبر ہو گئی. اچھا آگے پڑھ، نمبر 6. لمن هذه الساعة هي لعباس. کیا یہ نہیں، لیمن کا مطلب گھڑی ہوتا ہے ہے؟ فار لیمن. ہوم، ہوز اچھا ہوز. اچھا یہ ہوز کس کی گھڑی ہے؟ ہوز جی دس، ہوز از دس واچ، ہے whose نا. is the, whose از اپنی طرف watch سے is لگائیں گے this؟ نا.
تو whose watch is this آئے گا یا whose is this watch ایسا آئے گا؟ whose watch is this, whose ہاں whose is watch this is نہیں, this. whose watch ہی آئے گا، پہلے آئے گا whose watch ہاں is this. watch is this. ہاں یہ کس کی گھڑی ہے؟ یا ار- لی عباس، یہ ہاں عباس کی ہے. اردو میں کیا ہوگا، یہ گھڑی کس کی ہے، کس کی ہے؟ ٹھیک جی ہے نا. یہ اور گھڑی کس کی ہے؟ ہی یا یہ عباس کی ہے. ہیا کیوں آیا ہے؟ مطلب وہاں گھڑی کے لیے ہاں ہیا دے دیا، گھڑی کے لیے ہاں ناؤن ہے نا. اس ساعتا، اس ساعت ناؤن ہے، اس کا مطلب اس پورے کی اس بجائے میں کیا ہیا دے دے دیا. دیا پروناؤن لگا دیا. جی ٹھیک ہے، اور اس کا ترجمہ ہم کیا کریں گے، وہ. وہ، ہاں وہ یعنی انگلش میں کیا عباس کی کریں ہے. گے، انگلش میں کیا کریں گے؟ وہ دیٹ. نہیں، دیٹ تو وہ ہوتا ہے نا، ذالک کا ہوتا ہے. سوری، اٹ از آف عباس. ہم، اٹ کریں گے نا میم؟ ہاں اٹ کریں گے. ہوا کا میننگ کیا ہوتا ہے، ہی ہی. اور اٹ. ہاں ہیا کا شی ہوتا ہے تو پھر اٹ اور ہی آئے گا یہ کیونکہ وہ ہیا جو ہوتا ہے یہ شی اور اٹ ہوتا ہے، دو میننگ دیتا ہے. اب چونکہ یہ وہ گھڑی ہے نا، چیز تو گھڑی تو بے جان چیز ہوتی ہے، تو ہم اس کے لیے جان چیز ہے. ہی اور شی تو نہیں یوز کر سکتے نا. تو پھر ہم کیا اٹ کہتے ہی ہیں، یوز. اٹ اٹ از، از، یا اٹ بلانگس ٹو، یا ہاں اٹ از اٹ از آف عباس. فار اٹ از عباس. آف عباس. ہاں فار عباس، آف عباس. ہاں بس جو بھی ترجمہ کرنے کر لیں، لیکن وہ آپ نے اٹ لگانا ہے، جی زالے وہ کا نہیں سمجھ آ گئی. لگانا. زالے کا یا ہذا نہیں نہیں لگانا، وہ نہیں ہے یہ. دیٹ اور دس نہیں کرنا. احاظ البیتو. حاضل بیتو طبیبی ہم، لا للمدرسی. ہم، کیا یہ ہے نا، اب آئے گا نا میم، کیا یہ ہم. کیا یہ طبیب کا گھر ہے، ڈاکٹر کا گھر ہے؟ کیا یہ گھر، دس اچھا، ہاؤس. کیا یہ گھر ڈاکٹر کا ہے؟ ہاں ہاں پہلے آپ نے اس کیا کا یہ، ٹرانسلیشن کرنا ہے، ٹھیک ہے. جی دس ہاؤس ہوں، از، دس ہاؤس belongs to، کیا یا فور لگائیں. طبیبی ڈاکٹر کا ہے، کیا یہ گھر ڈاکٹر کا ہے؟ نہیں، لا مطلب نہیں، یہ ٹیچر کا ہے. یہ نہیں ترجمہ کریں گے نا. جی ہوا کا ترجمہ یہ تو نہیں نہیں سوری. ہوتا نا. ہاں یہ تو لا، حاضہ یا حاضے ہی ہوتا ہے نا، وہ تو یہ دس. ہاں تو آپ تو اس کا کیوں کر دیٹ، رہی ہیں، پروناؤن ہے یہ تو. اٹ آئے گا یہاں پر بھی. ہاں نہیں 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 میم، اچھا اٹ، یہ گھر کے لیے ہی جا رہی ہے نا زمین والی، اور تو کیا ہے اٹ ہی اٹ، آئے گا نا. بالکل گھر کی طرف جا رہی ہے. ٹھیک ہے، گھر کی طرف جا رہی ہے. حاضل بیتو کی جی طرف جا رہی ہے، تو اس کی جگہ پہ ہوا لے آئے ہیں اور للمدرسی ہے. تو ہم کیا بولیں گے، نو اٹ از، یا اٹ بلانگس ٹو ٹیچر. ٹیچر. اٹ از فار ٹیچر، لی کا مطلب فار بھی ہوتا ہے. نہیں، وہ ٹیچر کے لیے ہے. اور آ کے جواب میں ٹیچر آ کے لیے. ہے نا، تو اس کے جواب میں پھر ہم نے یا تو نام لانا ہوتا ہے یا لا لانا ہوتا ہے، لازم. ہاں ٹھیک ہے، اگر آپ گھر اسی کا ہے، طبیب نام. کا ہے، تو آپ نام بولیں گے. اگر نہیں ہے تو پھر آپ جی لا جی بولیں گے. اچھا اب نیکسٹ کو بلا لیتے ہیں تھوڑا سا. فاطمہ آپ آ جائیں. اب میں آپ کو فاطمہ ہی بلاؤں گی، آپ فاطمہ سے آیا کریں. انمیوٹ کریں فاطمہ. السلام علیکم. ایک ہی فاطمہ ہے کلاس میں، آ سوری جائیں. کوئی بات نہیں، آ جائیں. یہ ابھی ہی جوائن ہوئی ہے اور کوئی I'm بات، in the kitchen as well. نیٹورک. So, آپ کا بھی نیٹ پرابلم I'm کا. listening. شروع کریں انشاءاللہ. Okay. جی ہاں جی، کہاں سے پڑھیں گی آپ؟ یہاں سے پڑھنا ہے نا.
یہ انہوں نے یہاں تک کر لیا. یہ آپ نے یہاں سے نمبر 8 سے پڑھنا ہے. Okay. أهذه درجة ہوں، لابن المؤذن. ہوں، نعم. بالکل بالکل نہ. هذه الدراج Okay. راج الف بھی Okay. ہے نا. Is this دراجہ yeah تو درجة دراجہ جو ہوتا ہے یہ بائک ہوتی ہے, ٹھیک ہے درجة. نا, بائک. Oh, okay. لبن الموزنی, Yes. لی فار ابن الموزنی, موزن کا سن, موزن کا بیٹا. کیا Okay. So is this یہ bag ہاں یہ دس بائک لبن الموزنی, or موزن کے bike? بیٹے, ہاں موزن کے بیٹے کی ہے. Okay. نعم. نام, یس. Yes. اس کے جواب میں کیا ہے So آپ کا نام آ گیا. نام. is this نمبر 9. ایک سیکنڈ دیں مجھے is ذرا. this bike the Muazzin's sons? Yes. اچھا پڑھیں. من هذا ولد. الطالب. Okay. هو طالب من العراق. Who is this boy? He is a student from Iraq. ویری گڈ, ماشاء اللہ. من حاز الولد, حاز الولد. ہو از دس بوائے. ہوا کس کے لیے یوز ہو رہا ہے؟ حاز الولد کے لیے یوز ہو رہا ہے, شارٹ کرنے کے لیے. ورنہ ہم یہاں پہ حاز الولد بھی لگا سکتے Yeah. تھے, He. حاز الولد طالب من, لیکن وہ شارٹ کرنے کے لیے پھر پروناؤن لے Yeah. آتے ہیں. تو ہوا آ گیا یہاں پہ اس کے لیے, اور یہ والا تو ہم یوز ہی نہیں کرتے نا کوشچن کا. جی. تو ہوا طالبون, وہ طالب علم ہے, اسٹوڈنٹ ہے, من العراق. No. آگے نمبر 10. أذلك البيت جديد؟ لا هو قديم جدا. ذالک البیت, ذالک الکتاب, So ٹھیک ہے نا. أذلك البيت. Huh. Yeah. Is that house new? نیو. No. What that دیٹ نہیں کریں گے, is دیٹ تو old, ہوتا ہے نا, very دیٹ تو old. ذالکہ ہوتا ہے نا, Okay. دیٹ تو ذالکہ هو ہوتا ہے. قديم جدا. So it. اٹ. دیکھیں ہوا کا میننگ ہوتا ہے ہی, ہے نا, ہی ہوتا ہے نا. لیکن یہاں پہ ہم نے Yes. گھر کے لیے ہی تو نہیں یوز کرنا نا, وہ تو بوائے کے لیے ہوتا ہے. یہاں پہ ہم نے ہی کیا Yeah. تھا, Object. یہاں پہ ہم نے Yes. ہی کیا تھا نا, So ہی از اے اسٹوڈنٹ. یہاں پر کتاب کے لیے ہم ہی نہیں یوز کریں گے. ہی از این اولڈ, ہی از ویری اولڈ, یہ تو نہیں کہیں گے نا. تو انڈرسٹوڈ بات ہے کہ ہم کیا کہیں گے, اٹ از ویری اولڈ, کیونکہ کتاب کی طرف جا رہی ہے ضمیر. ٹھیک ہے. yes. So yeah. So اٹ. لا هو قديم جدا. So it is very old. ویری, جدن It's مین very ویری اولڈ, ٹھیک ہے نا. ذالک البیت الجدید, ذالک البیت الجدید, از دس ہاؤس نیو؟ لا ہوا قدیم جدا, اٹ از ویری اولڈ. اچھا اس کے بعد نمبر that 11. house. هذه السيارة من اليابان وتلك من سويسرا. گڈ, سویسرا. So this car is from Japan and that is from فرام سویسرا, Switzerland. سوئٹزرلینڈ, یس. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ Yeah. دیٹ لگا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. یہاں دیٹ آ سکتے ہیں, لیکن Yeah. یہاں پہ دیٹ نہیں لگا سکتے. یہاں پہ ہی لگائیں گے یا اٹ لگائیں گے. اچھا اس کے بعد حازس,
هذا السكين من المانيا. مانیا، مانیا کیا ہوتا ہے؟ جرمنی. دس اوکے نائف، سکین کیا ہوتا ہے؟ نائف کو بولتے ہیں. اوکے ٹھیک. سکین So سکون سے ہے this نا، knife سین is کاف نون روٹ ورڈ ہے اس کا، ٹھیک ہے، سین کاف نون. جی ساکن سے ہے. ساکن وہ ایک ہوتا ہے جو حرکت میں ہوتی ہے چیز، جو موو کر رہی ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے جو یعنی ساکن ہوتی ہے، سٹل ہوتی ہے جی وہ. تو اب سکین سین کاف نون اور سکون، سکون میں بھی کیا ہوتا ہے کہ ہم سکون میں آ جاتے ہیں نا، مثلا بہت تھکے ہیں اور آپ آ کے ایزی چیئر پہ بیٹھ جاتے ہیں تو ہم سکون میں آ جاتے ہیں. باہر ہوتے ہیں، تھکے ہوتے ہیں، گھر میں آتے ہیں، ہمیں سکون مل جاتا ہے. تو یہاں پہ نائف ہے یہ. تو نائف کا سکون سے کیا تعلق ہے بتائیں مجھے، ریلیٹ کریں. چھری کو سکون سے ریلیٹ کریں. ساکن کا میننگ کیسے دے گی وہ چھری؟ all right you eat maybe I don't know جب ہم you مرغی کو cut ذبح fish کرتے ہیں mm. تو وہ ساکن ہو جاتی ہے. پہلے وہ دوڑ رہی ہوتی ہے ہمارے okay آگے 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 دوڑ رہی ہوتی ہے جی yes ان فرنٹ آف اس. بالکل وہ جو دیسی مرغی ہوتی ہے نا، یہ والی تو بیماری والی ہوتی ہے نا، ایسے ہی بس آگے بیٹھ جاتی ہے فوراً پکڑائی گئے. وہ والی جو مرغی ہوتی ہے نا، جو دیسی مرغی ہوتی ہے جو اپنے ملکوں میں ہوتی ہے، mm. وہ تو سارا دن اس کے پیچھے بھاگے، وہ نہیں ملے گی وہ آپ. تو جیسے ہی اس کو چھری کے نیچے پکڑ کے رکھتے ہیں وہ ساکن ہو جاتی ہے. یعنی ذبح صحیح ہوتے ہی تھوڑی دیر وہ کرتی ہے، اس کا بلڈ باہر نکلتا ہے اور اس کے بعد وہ آرام سے پھر ہم اس کے کھال اتارتے ہیں، جب اس کے ٹکڑے کرتے ہیں، پھر باربیکیو کرتے ہیں یا بناتے ہیں. تو یہ ہے سین کاف نون سکون، اور چھری جو ہے وہ جس کے اوپر پھر جاتی ہے، جس کو لگ جاتی ہے، وہ ساکن ہو جاتا ہے بیچارہ، ہے نا. جی جی تو یہ مطلب ہے. تو ریلیٹ کرنا چاہیے کہ اچھا بھائی یہ سکون کا روٹ ورڈ ہے، ادھر کس سے آ رہا ہے، تو تھوڑا سا نا اب آپ کو یاد بھی رہے گا. سکین کیا ہوتی ہے؟ چھری ہوتی ہے، نائف ہوتا ہے. من المانیہ، مانیہ کی چھریاں بہت مشہور ہے. وَتِلْكَ الْمِلْأَةُ اینڈ دیٹ spoon کیا ہوتا ہے؟ ملعقۃ، spoon سپون. spoon ہے بھی سپون ہے، سپون، من ویری گڈ انگلینڈ ماشاء اللہ. اور تل کا کیوں آیا ہے؟ کیونکہ یہ جو ہے نا آپ کا ذات یہ بھی مونس ہے، تو ہاں یہ بھی مونس آیا ہے. دونوں مونس ہیں، ٹھیک ہے، دونوں فیمنائن ہیں. جی اور یہاں پہ صحیح دیکھیں یہ چھری کیا تھی؟ یہ آپ کی میسکلائن تھی، تو یہ آپ کا حاضہ بھی ساتھ ہے. masculine یہاں پہ آپ گاڑی کو دیکھیں تو ساتھ حاضی یہ آ رہا ہے. یہاں پر آپ صحیح اوپر بھی دیکھیں گے ذالک البیت، بیت میسکلائن ہے تو آپ کا ذالکہ ہے. من ان کل ترا، ان کل ترا یہ آپ کی کنٹری کا نام آگے، انگلینڈ انگلینڈ. وَتِلْكَ الْمِلْأَةُ and that spoon is from من mean فرام from انگلینڈ ان کل ترا. ٹھیک ہے، صحیح ہے. جی جی اچھا یہ صحیح ہو گیا. تو اس کو آپ نے اچھا پڑھا ہے، اچھا کیا آپ نے، ماشاءاللہ بہت اچھا کیا ہے. پڑھنا آپ کو آتا ہے، آپ کا قرآن اچھا ہے، عربی آپ کو پڑھنی آتی ہے. جس کو قرآن نہیں آتا نا زیادہ صحیح، وہی جہاں غلطیاں کرتے ہیں اور وہ سلو بھی پڑھتے ہیں. تو جن کی قرآن کی ریڈنگ اچھی ہوتی ہے، چاہے وہ 12 سال کا 9 سال کا بچے ہی کیوں نہ ہو، وہ آپ کا میرے ایک بیٹا ہے، پوتا ہے میرا، ماشاءاللہ وہ 6 کلاس میں پڑھتا ہے اور تراویح گھر میں ہی پڑھتا ہے، لیکن پورا اپنا پورا پارا ختم کرے گا. دن میں روزہ بھی ہوتا ہے، اسکول بھی ہوتا ہے. اب 6 کلاس کا بچہ کتنا چھوٹا ہوتا ہے، لیکن ماشاءاللہ پتہ نہیں اس میں نام کا اثر ہے. میں نے اس کا نام رکھا تھا ابراہیم. اس کی والدہ کو سورہ ابراہیم پڑھا رہی تھی تو وہ وہاں پہ بابا نام آ رہا، تو پارا 1 میں اینڈ پہ آتا ہے نا، تو پھر ہم نے اس کا نام بھی کیا رکھا، وہی رکھا. تو ماشاءاللہ اس کی عادتیں بھی بہت اچھی ہیں، بہت، یعنی چھوٹی سی عمر میں اتنی میچورٹی، اور وہ اس میں ہے ہیلتھ وائز بھی نا. ماشاءاللہ جب وہ پیدا ہوا تھا اس کو باہر لائے تھے تو میرے بیٹے نے میرے ہاتھ میں دیا تو میرے ہاتھ سے نیچے چلے گئے نا. ماشاءاللہ ویٹ بھی اچھا تھا اس کا، 10 پاؤنڈ سے اوپر ہی تھا. تو گروتھ بھی اسی طرح ہو رہی ہے اس کی.
माशाल्लाह माशाल्लाह। और इतना अच्छा कुरान पढ़ता है जब वो अपने कारी को सुना रहा होता है ना। और कारी भी इतना सख्त है, वो कहते हैं कि तुमने नमाज पढ़ी नहीं पढ़ी। और जब वो झूठ नहीं बोलता, कहता है ये वाली नहीं पढ़ी, कहते हैं अभी तुम इधर कैमरा ऑन करो, मेरे सामने नमाज पढ़ो, तो इस वक्त पढ़ो तुम वो वाली नमाज पढ़ो। तो उसको फिर ये होता है कि मुझे वहां सामने पढ़ाएंगे, इसलिए वो क्या कर लेता है, वो पहले ही पढ़ लेता है अभी। तो टीचर का भी होना थोड़ा सख्त बहुत जरूरी होता है, डर होना चाहिए। सारी दुआएं उसने याद करवाई हैं उसको, और जितनी भी चीजें यानी काफी कुछ करवाया है कुरान के साथ साथ। तो माशाल्लाह पढ़ता भी अच्छा है। तो अल्लाह ताला हर बच्चे को ऐसा कर दे, और सब जितने भी हमारे, खास तौर पे जो बच्चे बाहर रहते हैं ना, बाहर के मुल्कों में बच्चे जो होते हैं ना, ज्यादा काबू नहीं आते। 10-11 साल के होते हैं तो बस माँ के अंडर से निकल जाते हैं, फिर वो फिर अपने दोस्तों में और ये वो। लेकिन माशाल्लाह माशाल्लाह। चले, अब तारीफ नहीं की मैंने, ये तारीफ नहीं की मैंने अपने बच्चे की, मैंने ये कहा है कि कोई सुनेगा तो शायद कोई लेसन ले, ठीक है। और कोई सोचे कि हाँ भाई, और बाज लोगों के बच्चे हमसे भी ज्यादा अच्छे होते हैं, मैं भी आप में से भी बच्चे आपके बहुत अच्छे हों, तो होना भी चाहिए। मैम, मेरे नवासे का नाम भी इब्राहिम है। माशाल्लाह माशाल्लाह। इब्राहिम कितना प्यारा नाम है ना वैसे। बहुत आ, प्यारा, बहुत आ, प्यारा नाम है। हम लोग जब नाम का सोच रहे थे ना उसका, तो अभी पैदा नहीं हुआ था, जी। नाम का सोच रहे थे, तो हम कहते थे इब्राहिम बहुत बड़ा नेम है, और बच्चा छोटा सा हम्म, होता उसको इब्राहिम बहुत बड़ा नाम लगेगा। लेकिन जब वो पैदा हुआ माशाल्लाह 10 पाउंड से ऊपर था। बच्चे अब उम्र सेवन माशाल्लाह। सेवन के पैदा होते हैं, सही, सेवन हाँ, से भी लेस होते हैं बाद दफा। और वो माशाल्लाह जी, इतना, एक तो हमारी फैमिली में थोड़े ना इस तरह बोन्स वाले बच्चे होते हैं, टॉल होते हैं, बोन्स वाले हम्म, होते हैं, चौड़ी वाली बोन। माशाल्लाह, तो वो फिर इस माशाल्लाह। तरीके से ना, तो वो माशाल्लाह फिर वो जल्दी जल्दी उसकी ग्रोथ भी हो रही है, अल्लाह ताला उससे जिंदगी दे, और नेक भी है। कोई मानता नहीं है कि वो रोजे भी पूरे रख रहा है, 6 क्लास का बच्चा, पूरा स्कूल भी कर रहा है। माशाल्लाह, माशाल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह। अच्छा जी, अल्लाह के और अल्फाज इतने बोले। आता है आमिना, मेरी बेटी का नाम आमिना है। हम्म। आयशा और आमिना। जी। हम्म। आमिना है या माशाल्लाह। आमना है? आमना है, आमना। आमना, एक्चुअली मेरी हमको मेरी नवासी का नाम, एक का ईमान है, एक का आमना है। आमना। जी। हाँ, वो भी दो माशाल्लाह, बहुत, आमना भी बहुत ही पूरी जो है ना, वो तो अभी से ही पूरी आलिमा है। हमारे यहाँ भी छोटी, ये आमना नाम का असर होता है क्या असर मैम? होता हमारी है। आमना भी, हाँ, मेरी आमना आमना का भी असर वैसे होता ही है। है। एक तो बहुत मोस्टली अमन, इसमें पीस के मानी भी आते हैं ना, ईमान से पीस। ही बनता है, हाँ ये भी हाँ, अमन वैसे से ही। बनता है। हाँ, बड़ा पीसफुल, इंशाल्लाह और पीस तंग बात है। नहीं करना, और माँ को जो काम करने लगे उनसे मैं कर समझाती देती हूँ, हूँ। छोटी सी है मैं कर देती हूँ, मैं कर देती हूँ। तो वो एक्सप्लेनेशन इतना में ख्याल इतना रखती सही है ना। रहता है उसका, कोई भी चीज को क्लियर करके समझाती है, वाजे करके समझाती है, कोई भी हाँ, चीज बहुत अच्छे से। बहुत और अच्छे। इंग्लिश लिटरेचर से पीजी है मैम। हाँ। इंग्लिश लिटरेचर में पीजी कर रही है। अच्छा अच्छा अच्छा। तो बस मेरी बेटियों ने यहाँ से किया है इंग्लिश में, लिटरेचर में। वो तो डबल होता है ना आपका जो भी होता है, उसके बाद हाँ जी। उन्होंने टीचिंग का भी किया, तो थोड़ा वो डबल हो गया। पहले 5 साल जो अभी टीचिंग के, और छठा साल फिर टीचिंग ट्रेनिंग होती है ना, यहाँ पे भी बड़ी वो होती है, बड़ी मामूली पोस्ट नहीं होती टीचर की। जी लाइसेंस जी लेते लेते आपको पता चल जाता है, जितना एक डॉक्टर को लग जाता है टाइम, उतना ही लगता है यहाँ भी। लेकिन ये भी अच्छी होती है जी। पोस्ट टीचिंग की भी। आप कहीं भी आप खिदमतें खल्क कर रहे हैं ना, कोई कोई भी काम, वो, हाँ जी। हाँ बहुत ही अच्छा है। तो वो इस्लामिक सही स्कूल में है। ज्यादा कोशिश करती हैं पढ़ाने की। तो हम्म, वो दो बेटियां हैं मेरी माशाल्लाह, दोनों टीचर हैं, और दोनों ने एक साथ ग्रेजुएट किया था। और फिर अबू धाबी में भी पढ़ा के आई, वो काफी अरसा वहां भी पढ़ाया उन्होंने। फिर एक की शादी हो गई, तो मैंने दूसरी को भी रोक लिया कि आप नहीं अब अकेले जाए, मुझे फिर फिक्र रहेगी, तो वैसे खुद ही उसने छोड़ दिया। तो फिर इस तरीके से वो दोनों जो है, दोनों ने इंग्लिश में पीएचडी किया। और जी जी। मुस्लिम बच्चों को पढ़ाने के लिए प्रेफर करती हैं वो, ताकि हमारी नस्लें हाँ जो है जी। ना वो, बस वो, हाँ उनको मैंने भी गाइड, जॉब उनको इसीलिए किया था कि बस अपनी नस्लों को गाइड कर सके, क्योंकि उनको यहाँ गाइड पर कर। इंडिया में तो
بہت مشکل ہے، مطلب میں نے پراپر نالج نہیں ہے اسلام کا لوگوں کو، ماں بالکل باپ نہیں. کو خود نہیں ہے تو بچوں کو کیا دیں گے. ہاں وہی تو ویسا کلچر ہے کلچر پہ چل رہے ہیں نا، کلچر پہ. کلچر، ہاں بس کلچر رمضانی پہ چل، مسلمان بن گئے اور پھر یہ. بس بس تو تو وہی ہے. حاض اللہ سکین من المانیہ، جرمنی سے ہے، وتلکل ملعقۃ من انکلترا. تو یہاں پہ آپ کا یہ مبتدا بن جائے گا، جسے آپ ہم، سبجیکٹ بھی کہتے ہیں، اور یہ آپ کی خبر ہم، یعنی پریڈیکیٹ بن جائے گا یہ آپ کا. تو یہ دونوں مل کے جملہ بن گئے، میننگ فل سینٹینس بن گئے. جی اور وہ جو ہے اس سے پہلے ایک سینٹینس ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد دوسرا سینٹینس ہوتا ہے، وہ پہ ایک سینٹینس ختم ہو جاتا ہے. کنجنکشن. اسی طرح جی یہاں پہ یہ چھوٹا سا ڈاٹ لگا ہے فل اسٹاپ، تو اس پہ بھی ایک سینٹینس ختم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، چاہے جی مڈل میں کیوں نہ لگا ہو فل اسٹاپ. اچھا اگلا جی کیا ہے، ریڈ دا ایگزامپلس دین چینج دا فالوئنگ سینٹینسز آن اٹس پیٹرن. اچھا، اقرا المثالہ، میں نے زیر کیوں لگائی ہے یہاں پر، یہ ایک قرا تھا نا، ایک قرا، اور یہاں بھی سکون تھا. اب مجھے ان کو ملانا ہے، اس لفظ کو اس سے ملانا ہے مجھے. تو ملا جی سکون کے ساتھ نہیں ملا سکتے، اس لیے زیر دے کے ملاتے ہیں. ٹھیک ہے، جی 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 الآتی، اقرا المثال. الآتی جو ہے یہ آنے والی یعنی فالوئنگ، سما پھر، سما قرآن مجید میں بھی آتا ہے بار، سما یمیتکم سما یحییکم، سما پھر، جی دین how will change الجمل الآتیتا، آنے والے جملے کو، مثلہ یعنی similar to it. تو اب یہ یعنی پیٹرن جو آپ کا بتایا جانا، ریڈ دا ایگزامپل دین چینج دا فالوئنگ سینٹینسز آن اٹس پیٹرن. آگے چلتے ہیں ہم، پڑھیے. یہاں پہ مثال دی ہوئی ہے. مثال، مثال کیا ہوتی ہے؟ مثال، مثال کسے کہتے ہیں؟ ایگزامپل، ایگزامپل. ایگزامپل. ہاں پڑھیے آپ. جی حاضہ، ہاذا کتابن، ہوں، تو اس کو چینج کیا، حاذل کتاب لی محمد، ایک لی سیکنڈ، محمد، ٹھیک ہے. محمد جی. تو حاضہ، اس کا میننگ کیا ہوگا؟ یہ ایک کتاب ہے. دس از a بک، ٹھیک ہے نا. A book. Yes. اچھا اب اس This کا is a میننگ book. کریں، اس کا میننگ، حاضر کتابوں کا میننگ کریں. This book is for Muhammad. دوبارہ کریں. This book is for Muhammad. از فار محمد. تو دیکھیں Hmm. یہاں پہ یا پھر یہ، this book یہاں is پر یہ دو، belongs to Muhammad. اچھا دیکھیں یہاں پہ یہ دونوں لفظ ایک جیسے ہیں، حاضہ جی حاضہ، کتاب کتاب، لیکن الف جی لام کی وجہ سے کیا ہو گیا ہے؟ وہ فریز بن گیا. فیض بن گیا اور یہاں کا تنوین گر کے پیش آ گئی یہاں وہ پر. تو الف لام کی وجہ سے ایک پیش آ گئی. ٹھیک ہے، اب ان دونوں کو آپ جی بریک نہیں کر سکتے، ان دونوں کو ملا کے آپ نے، اس کو آپ بریک کر سکتے ہیں، حاضہ کتابن، اس کو آپ مبتدا جی بنا دیں، اس کو خبر بنا دیں، ٹھیک ہے، اور جی ہے کا ٹرانسلیشن کر دیں. لیکن جب الف لام آ جی جاتا ہے، اب آپ اس کو یہ مبتدا اور خبر نہیں بنا سکتے، ایز اٹ لیں گے پورے کا جیسے پورا، اور پھر اس کو جی مبتدا بنائیں گے اور ترجمہ کیا کریں گے، یہ کتاب، یہ کتاب. جی ناٹ یہ ایک کتاب ہے نا، یہ نہیں کرنا، نہیں یہ کتاب. نہیں. جی دس بک، دس بک از جی لی محمد. اب ہوں. یہ مبتدا بنا تو This خبر بھی چاہیے نا، حاضل کتابو، حاضل کتابو، تو کوئی آپ کی بات مانیں گے نہیں، ہے نا. بولے گا جی یہ کیا جی بول رہی ہے، حاضل کتابو، یہ کتاب، یہ کتاب، یہ کتاب. کوئی بچہ بھی بولے گا تو برا لگے گا. تو ہم نے اس کے آگے بھی کچھ بولنا ہے، اس کی خبر بھی دینی ہے یہ کتاب کی، تو وہ ہم کہیں گے کہ لی محمد. ٹھیک ہے، یا اور آپ یہ بھی محمد. لی جی محمد بھی کہہ سکتی ہیں، کوئی اور بھی خبر لگا سکتی ہیں، یہ کتاب نئی ہے، جدید ہوں. ہے جی نا، ہاں جی قدیم، قدیم جدن. تو خبر جو ہے وہ آپ کی لی محمد، محمد کے لیے یہ کتاب. تو اس کو توڑنا نہیں ہے، مقصد یہ ہے. اور اس کا ترجمہ آپ نے ایسے ہی کرنا ہے، یہ کتاب، یہ کتاب. جی آپ نے ہاں یہ جی نہیں کہنا کہ یہ محمد کی کتاب ہے، یہ ٹرانسلیشن نہیں چلے گا، محمد کی جی کتاب ہے، ایسا نہیں کریں گے. پہلے ساتھ ہی یہ کرنا ہے. کتاب، دس بک لیمن، پکا اس جی کو یاد کر لیں، یہ کتاب. ہاں اب جی یہاں پہ نیکسٹ سینٹینس کو کریں. جی. حاذا طبیبن، ہم، تو یہاں پر آئے گا
हाजल तबीबु मिनल हिंदी। क्या गलती है? क्या हाजल तबीबू में क्या गलती है? हाजल तबीबु, तबीबु ही होगा ना मैम, तनवीन हाजत हटा के हा हाजल तबीब। हाजत तबीबू ओके ओके होगा। ओके, हाजत तबीबु, हाँ हाँ, हाजत तबीबु, समझ ओके। आई गलती? जी जी हाँ जी। जब अलिफ लाम लगता है ना, तो या तो कमरी होता है या शमसी होता है वो। सही है। तो ता जो है जी ये जी आपका क्या है? ये आपका शमसी लेटर है, इसके ऊपर जी तशदीद आती है। तो फिर हाजत हाँ तबीबू जी पर अलिफ लाम तो जी। आएगा, लेकिन हाजल तबीबू नहीं पढ़ेंगे। देखिए बुरा भी लग रहा है ना, आपको फील हाँ नहीं जी। हुआ? अभी इतने यूज टू नहीं है मैम ना ये नहीं, अब हाँ, अभी इसलिए नेक्स्ट टाइम थोड़ी सी ख्याल समझ नहीं रखना, आती ठीक है है। जल्दी। हाँ जी हाँ, हाजत इंशाल्लाह जी। तबीबू मिनल हिंदी। मिनल हिंदी। जी ये किताब, ट्रांसलेशन में कोई फर्क नहीं आएगा, ये किताब मिनल हिंदी, हिंद से है। जी हिंद के नीचे जेर आ रही है, ठीक है। जी। जब अलिफ मिन लाम की आ वजह से। जाते, जेर है। जी आगे पढ़े। हाजी है। हाँ जी। हाजिही सय्यारतुन, अम, हाजिही सय्यारतु हम्म, लिल लम क्या है लिल ये, लिल मुदीरी। मुदीरी। ए- हाजिही सय्यारतु, यहाँ पर मैंने करेक्ट किया मैम, हाजिही हम्म, सय्यारतु हम्म, लिल हाज मुदीरी। हाजी है ये गाड़ी, सैयारतु लिल मुदीरी। इसका ट्रांसलेशन करें। ये गाड़ी प्रिंसिपल की है, अच्छा, प्रिंसिपल के लिए ही। हाँ, और इसका क्या ट्रांसलेशन होगा? हाजी ही सैयारतु, ये एक गाड़ी है। अलिफ लाम से कितना फर्क पड़ गया ना। जी एक अलिफ लाम से आपने यहाँ पे अलिफ लाम चेंज किया ना, हाजी हाँ जी हिस सैयारतु किया ना, अलिफ लाम लगाया। जी। इसके ऊपर आपने अलिफ लाम लगाया, एक अलिफ लाम लगाने से कितना फर्क पड़ गया। जुमला ये बदल गया। गाड़ी, आगे आपको खबर भी लानी पड़ी लिल मुदीरी, जी और ये पूरा कंप्लीट सेंटेंस बन गया था। हाजी ही, एक अलिफ लाम से आपका ये वो फ्रेज बन गया, ये गाड़ी। और ये क्या है? ये एक गाड़ी है। तो ये चीज नोट करनी है, बहुत ज्यादा जरूरी है। हमने जो पहला जुमला जी पढ़ा था ना इस किताब में, वो हाजा किताबुन पढ़ा था, दिस जी इज अ बुक। अभी हम क्या पढ़े? यानी इसके बीच में अलिफ लाम पढ़ रहे हैं। अब ये फ्रेज बन गया, अब ये कंप्लीट जुमला नहीं है, इसका ट्रांसलेशन नहीं आएगा। दिस बुक, हाज तबीबू दिस डॉक्टर, हाजी हिज सैयारा टू दिस कार। इस पूरे को आप जी तोड़ नहीं सकते, इसको मुब्तदा बनाएंगे, जब अन लगा देंगे, और फिर आगे खबर लिल मुदीरी आएगी। हाँ जी। चलें, अब नेक्स्ट कौन करेगा? आके अतका आप आए। जी। हम्म, जालिका वलदुन, हम्म, वो लड़का है, वो एक लड़का है। वो एक लड़का है। दैट इज अ बॉय। ठीक है, अब इसका बनाए। दैट, जी। ये फिल्म तब ये इब्नुल मुदर। नहीं नहीं, उसको बाद में करेंगे, ठीक है, वो बाद में करेंगे। हम्म, पहले आप इसको बनाए ना, अलिफ लाम लगाएं बीच में। अच्छा। जालिकल, वाव हट जाएगा ना। जालिकल वलदू। क्यों हट जालिकल जाएगा? वलदु, वो क्यों हटेगा? वो नहीं हटता। नहीं नहीं, अ, ये वाव अ, तो दूसरा वाव है, ठीक है। हाँ, जालिकल वलदु जालिकल वलदू। आगे क्या है? इब्नुल मुदर्रिसी, अल वलदू इब्नुल मुदर्रिसी। अब एक मुदर्रिसी, ट्रांसलेशन करें। वो लड़का हम्म, टीचर का बेटा है। टीचर का बेटा है, ठीक है। तो इसका ट्रांसलेशन क्या है? दैट बॉय, दैट बॉय। दैट ठीक वन। है, और इसका मीनिंग क्या है? दैट इज अ बॉय। हम्म, डिफरेंस क्या है? सिर्फ अलिफ लाम। अलिफ लाम का फर्क है। इसमें अलिफ लाम नहीं है, मैंने आपको शुरू में भी समझाया था, रिकॉर्डिंग में, और भी बताया।
الف لام سے بہت فلمی. اس لیسن کا ہمارا ٹاپک ہی یہی ہے ٹھیک. کہ یہ آپ کا یہاں پہ الف لام سے آ رہا ہے اور یہ مرکب اشاری کہلاتا ہے. کتنے مرکبات ہم نے پڑھے ہیں؟ 4. مرکب اشاری، مرکب اشاری، جاری، جاری، اضافی. اضافی، ویری گڈ، اور توصیفی. توصیفی کا بھول توصیفی. جاتے ہیں سب. توصیفی، توصیفی بھی ہم نے زیادہ اس کی ایگزامپلز نہیں کی. ہاں وہ پورا ٹاپک الگ سے آئے گا. ابھی اشاری پہ آ گیا نا، پہلے جاری پڑھا، پھر اضافی پڑھا، اب ہوں، اشاری پڑھ لیں، پھر آپ کا بالکل، توصیفی کیونکہ آ یہ جائے گا. تینوں تو، ہاں تینوں تو کافی آپ پتہ چل گیا. ہاں جاری، نہیں، مرکب توصیفی ابھی پڑھا اشاری. ہی نہیں نا ہم نے، وہ تو ویسے ہی میں نے ایک جگہ اگزامپل آئی تھی تو میں نے بتا دی تھی نا. تو ذالک ذالکا الولد جو ہے مرکب. یہ مرکب اشاری نہیں ہے، اس کو آپ مرکب اشاری نہیں کہہ سکتے. کیوں نہیں کہہ سکتے؟ کیونکہ اس میں کا آ گیا نا. نہیں، کاکی کا کہاں سے نہیں آ گیا؟ نہیں، سوری، کا کی نہیں ہے کا آ گیا، یہ ہے، لڑکا ہے. ہاں، اس میں الف لام نہیں آ رہا. اگر الف لام ہے تو پھر مرکب اشاری ہے. ہاں، الف لام نہیں آ رہا، یہ ریزن بتائے نا کہ الف لام تو نہیں یہ آ رہا. جملہ بن گیا پورا ایک. ہاں، یہ جملہ ہے، لیکن ذالک الولد جملہ نہیں ہے، وہ فریز ہے. اس ہوں، میں ہے کا ترجمہ نہیں آ رہا. جس میں ہے کا ترجمہ نہیں آتا وہ فریز ہوتا ہے. مرکب ناقص کہتے ہیں اس کو. ہوں، ناقص، اس میں کمی ہوتی ہے. اور مرکب تام کیا ہوتا ہے؟ وہ فل سینٹینس ہوتا ہے، پورا کمپلیٹ. یہ کمپلیٹ سینٹینس ہے، یہ مرکب تام ہے. ٹھیک ہے، تام مین ٹھیک. کمپلیٹ میننگ دے رہا ہے یہ. صحیح ہے. دیٹ از اے بک، دیٹ از اے بوائے. لیکن جب ہم ذالک الولد کہتے ہیں تو یہ کمپلیٹ میننگ نہیں دے رہا. اس کے آگے ہمیں یہ لگانا پڑے گا تب کمپلیٹ میننگ دے گا. یہ اتنا والا کمپلیٹ میننگ نہیں دے رہا. ہے کا ٹرانسلیشن نہیں آ رہا. دیٹ بوائے ہے خالی ہے. دیٹ بوائے، دیٹ بوائے میں تو کوئی میننگ ہی نہیں ہے. اب جب ہم لگائیں گے آگے نیوز دیں گے اس کے بارے میں ابن المدرسی، تو پھر یہ کمپلیٹ جملہ بن جائے گا. دیٹ بوائے از مدرس، از ابن المدرس، ابن مدرس کا المدرس. بیٹا ہے. آپ اس کو نا ترجمہ ٹرانسلیشن کی بجائے اس کو ایبزارب کیا کریں کہ یہ کیا کہا جا رہا ہے. وہ زیادہ ایزی ہے. ٹرانسلیشن میں کافی ٹائم ضائع ہوتا ہے. اگر آپ اس کو سمجھ جاتے ہیں نا کہ سینٹینس کا کیا مطلب ہے تو وہ آپ کے لیے. تلک الساعۃ، اب کریں آگے عاتقہ. وہ گھڑی، تلک الساعۃ، ہم، وہ گھڑی ہے. یہ وہ گھڑی ہے. تلک الساعۃ، تلک الساعۃ ہے. تلک کا، جی، تلک ساعۃ، وہ گھڑی ہے، وہ ہم، ایک گھڑی ہے. وہ ایک یہ گھڑی بھی ہے. کہہ اب سکتے. یہاں پہ لائیں، اس کا فریز بنائیں. تلکل، ہم، ہاں، تلکل ساعۃ مینس. تلک الساعۃ، الساعۃ پہ جب الف لام لگائیں گے نا تو یہ اس میں تشدید آ جاتی ہے. یہاں پہ ہاں، ایک ہی لگے گی پھر. شمسی بن جاتی ہے نا. تلک جی، الساعۃ ایک پیش لگے گی، الف لام لگایا. من سویسرا، سویسرا، سویسرا. سوئسرا. ہاں، یہ گھڑی یعنی کہاں سے زیادہ تر کہاں کی ہوتی ہے؟ سوئٹزرلینڈ کی ہوتی ہے. ہاذا بالکل، کلام، ٹرانسلیشن کریں. یہ قلم ہے، یہ، یا اور یہ ایک قلم ہے. یہ نہیں کر سکتے، یہ کلم. ہاں، یہ ایک کلم ہے. ٹھیک ہے، صحیح ہے. اب اس کا یہاں پہ کریں، اب اس کو فریز بنائیں. جی. حاضل قلم ہم، لی عباس، ہم. یہ قلم عباس کے لیے ہے. ترجمہ چینج ہو گیا نا، یہ قلم ہو گیا. بالکل. یہاں پہ کیا تھا؟ یہ ایک قلم ہے. یہاں 4 ورڈز میں میننگ آ رہا ہے اور یہاں پہ صرف 2 ہوں، میں آ رہا ہے. الف لام ہوں، لگنے کی وجہ سے صرف 2 میں میننگ ہو گیا ہے، یہ قلم. اور یہاں پر 4 ورڈز ہیں، یہ ایک قلم ہے. یہ بہت امپورٹنٹ. جب آپ قرآن میں ٹرانسلیشن کریں گی نا
تو جو آپ کا ذالکل کتاب وہ آپ نے وہ ایک کتاب ہے ترجمہ کر دیا تو ختم. پھر ہوں ذالکل کتابوں کا کیا ترجمہ ہوگا؟ وہ ایک کتاب ہے. ویسے تو خالی وہ کتاب. وہ کتاب. بس ویری گڈ ماشاء اللہ. ذالکا. ذالکا رجل، ہوں وہ ایک آدمی ہے. ہوں اب ہم نے کیا بنانا ہے؟ وہ آدمی. ہاں. ہوں ذالکل رجل ہوں مؤذن، مؤذن. وہ آدمی مؤذن ہے. مؤذن ہے. عربی میں زیر اور زبر سے بہت فرق پڑ جاتا ہے. بہت. ہوں اگر آپ نے زیر کی بجائے زبر کہہ دیا تو میننگ میں بہت چینجنگ آ جاتی ہے. ٹھیک ہے. مؤذن. جیسے میں مثال دیتی ہوں. ایک ہوتا ہے منزل. قرآن مجید میں آپ پڑھتے ہیں، اگر قرآن مجید کی ریڈنگ کوئی کرتا ہے، منزل آتا ہے زیر کے ساتھ، اور ایک آتا ہے منزل. فرق بتا رہی ہوں کتنا فرق پڑ جائے ہوں گا. آپ نے زبر کو زیر کیا، اس لیے بہت خیال سے قرآن پڑھے. منزل. صرف فرق کہاں ہے؟ یہاں پر زیر آ رہی ہے، یہاں پہ زبر آ رہی ہے. ٹھیک ہے. اب منزل کون ہوتا ہے؟ اتارنے والا. اتارنے والا. اور منزل کیا ہوتا ہے؟ وہ چیز جس کو اتارا گیا ہو. وہ چیز جس کو اتارا گیا ہو. تو اتارنے والا کون ٹھیک. ہے؟ اللہ سبحانہ و اللہ تعالی. اللہ اور منزل کون ہے؟ قرآن ہے. تعالیٰ. اگر آپ نے اس کو زبر پڑھا تو اس کا مطلب قرآن ہوگا، اور اس کو اگر آپ نے زیر پڑھا تو اللہ تعالیٰ ہوں گے. ٹھیک ہے. تو یہ زبر اور زیر سے بہت، اس لیے عربی کا سیکھنا بہت ضروری ہے. ایک ہوتا ہے ظالم. ظالم کون ہوتا ہے؟ ظالم ظلم کرنے والا. ٹھیک ہے نا، ظالم. اور ایک ہوتا ہے مظلوم. روٹ ورڈ ایک ہی ہے لیکن بہت فرق ہے. مظلوم اور ظالم میں کتنا فرق ہے. ہوں ظالم ہوتا ہے ظلم کرنے والا، اور مظلوم کون ہوتا ہے؟ جس پہ ظلم کیا جس جاتا ہے. پر ظلم ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے حامد اور ایک ہوتا ہے محمود. حامد اور محمود. حامد کون ہوتا ہے؟ حمد کرنے والا. اور محمود کون ہوتا ہے؟ جس کی حمد کی گئی ہو، جس کی تعریف کی گئی ہو. ٹھیک ہے نا. تو یہ آپ کا تعریف کرنے والا، اور یہ جس کی تعریف کی گئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں میں سے ہے محمود. تورات میں، انجیل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام احمد لکھا ہوا ہے. قرآن میں محمد پوری سورہ آئی ہے نا. سورہ محمد ہے نا، صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح محمد، محمد کا جو زبر کے ساتھ جو میننگ ہوتا ہے، جس کی تعریف کی گئی ہو. محمود کا بھی وہی میننگ ہے. اب یہ مؤذن نون جو ہے اذان دینے والا ہے. ٹھیک ہے. اور اگر کہتی ہیں آپ مؤذن نون پڑھ دیتی ہیں تو اس کا مطلب ہے وہ بچہ جس کے کان میں اذان دی گئی ہو. فرق ہے نا. ایک صحیح. اذان دینے والا ہے اور ایک ہوں وہ مؤذن. اگر آپ زبر لگا دیتی ہیں، مؤذن نون پڑھ دیتی ہیں، تو بچہ جس کے کان میں اذان دی جا رہی ہے وہ بن جاتا ہے مؤذن، جس پر اذان پڑی گئی ہو. تو یہ فرق پڑتا ہے. تو اس طرح سے آپ نے بہت زیادہ. حاضی ہی بیدتن، یہ کیا ہے؟ انڈا یہ ہے. ایک انڈا ہے. اور یہ کیا ہے؟ یہاں کیا ہوگا؟ حاذہ البیدۃ کبیرۃن، ویری یہ گڈ. انڈا حاضی ہل بڑا ہے. بیدتو کبیرتن. یہ انڈا، اب ترجمہ کیا ہوگا؟ یہ انڈا بڑا ہے. بڑا ہے. بڑا ہے. کبیرتن خبر دی جا رہی ہے انڈے کے بارے میں، ہے نا. ہوں تو حاضی الکبیرۃ یہاں پر ہے یہ ایک انڈا ہے، اور یہاں پر حاضل کبیرۃ یہ انڈا. انڈے کے بارے میں اب خبر لگانی پڑے گی کہ وہ کیا ہے؟ بڑا ہے. حاضا ہوں. مندیل، یہ ایک رومال ہے. نیپکن، رومال ہے. اور جب الف لام لگائیں گی تو کیا ترجمہ ہوگا؟ حاذا المندیل.
लू वासिखुन। वसीखुन, ये रुमाल गंदा है। ये जो जुमला था ना, हाजा मिंदी, इसमें मुब्तदा और खबर दोनों आ रहे थे। ये मुब्तदा बन रहा था और ये खबर बन रहा था। ये मुब्तदा, ये खबर, ठीक है। ये एक रुमाल है। लेकिन जब आपने अलिफ लाम लगाया तो फिर खबर आपको अलग से लानी पड़ी, ये रुमाल। ऐसे तो नहीं छोड़ सकते ना, मुब्तदा अकेला नहीं छोड़ सकते, उसकी हम्म। खबर लानी पड़ेगी। तो ये रुमाल वसीखुन लाए, ये अंडा, आगे खबर लाए, प्रेडिकेट लेके आए। वो आदमी मुअज्जिन है। तो ये फर्क पड़ता है अलिफ लाम लगाने से। अभी तो ये मुब्तदा है, ये खबर है, ये सब्जेक्ट है, ये प्रेडिकेट है। वहां पे जब हाजी हिल हकीबतु करेंगे तो क्या हो जाएगा? अब हाजिहिल हकीबतु लिल मुदर्रिसी। हम्म, अब क्या तर्जुमा होगा? अब ये नहीं होगा कि ये मुब्तदा है, ये खबर है, ये एक बैग है, ये नहीं तर्जुमा करेंगे। ये बैग, दिस बैग, लिल मुदर्रिसी, मुदर्रिस के लिए। ठीक है, समझ आ गया ना सीखने आपको? के लिए। हाँ, आप शुरू से क्लास में थी ना, तो आपको समझ आ गया। आगे बाद में कर लें, अभी आप लोगों के पास टाइम, मेरे ख्याल में लेट हो गया तो मैं नहीं चाह रही ज्यादा बिठाना। जागने की रात भी है। पाकिस्तान में आज कौन सा रोजा है? इंडिया पाकिस्तान। अ, अभी दुबई का ऐसा नहीं, लग दुबई का जैसे तो डिफरेंट है, आपका तो डिफरेंट है। इंडिया पाकिस्तान। अब अब मेरी आवाज आई है, बीच में थोड़ा स्टक हो गया था एकदम से। हाँ, नगमा। हाँ जी मैम। हाँ, आपके पास कौन सी आज आज 21वीं रात है? हाँ, आज 21वीं शब है। अच्छा, यानी 20, आज आपने 20 रोजे आपके कंप्लीट हो गए, राइट? अल्हम्दुलिल्लाह, हाँ जी 20 कंप्लीट हो गए। लेकिन हाँ। मैम मैं क्या करती हूँ, मैं ना अरब के हिसाब से भी करती हूँ। हम्म। मतलब मैंने कल भी ताकरात समझ के इबादत की है हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, वो तो मैं मैं, हाँ पूरी वो तो 10 करते रातें हैं। करती हाँ, वो तो करते हैं। हूँ। लेकिन ये रोजा कैसे? नहीं रखना वहां खाना उसके साथ, रोजा उनके साथ नहीं रखना, रोजा अपनी कंट्री के नहीं, साथ। रोजा उनके साथ नहीं। लेकिन हम्म। लैलतुल कद्र अगर पाना है तो फिर मैं पूरी यानी यहाँ से शुरू करती हूँ। उनके साथ जो मतलब रोजा हमारी रखते हैं 20। ना, और जब चांद हमारा भी हाँ जी। सेम डे नजर आ जाए तो तब हम उनके साथ रखेंगे, वरना सऊदिया के साथ नहीं हाँ रखेंगे। जी। नहीं, बाकी रोजा नहीं, इंग्लैंड सिर्फ वगैरह चूंकि पहले। क्लोज है ना, तो वहां से फिर उनको हो जाता है, हम दूर हैं बहुत। हाँ हम जी, हाँ आपसे भी जी, हाँ जी। पीछे हैं। अभी हमारा 20वां अच्छा। रोजा चल रहा है और आपने तो इफ्तार भी कर लिया। हमारा भी या चल हाँ। रहा है, अभी मेरे पास दिन के 1:30 बज रहे हैं, मैं जोहर पढ़ूंगी मैं अभी, ठीक है। तो ये जी। हम बाद हाँ में जी। कर लेते हैं, ठीक है। सही है ना, आहिस्ता आहिस्ता लेके चलते इंशाल्लाह। हैं हाँ कि जी, हाँ समझ जी, में हाँ आए। जी। हाँ। ठीक है, ओके। हाँ जी मैम। समीना से नहीं पढ़वाया? चलिए। समीना, आप ठीक हैं? मैं एक्सरसाइज करके कंप्लीट ग्रुप पे फिर फोटो क्लिक करके डाल दूंगी हाँ इंशाल्लाह। हाँ, आप इंशाल्लाह लिखिएगा। अपनी बुक पे मेरी पेंसिल से देखिए, पेन ना यूज करना बुक पे, मैं बता रही मेरी हूँ। बुक्स आने के पेंसिल से और काम बढ़ करना, गया है और बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। लाइट लाइट लिखना पेंसिल। है ताकि वो रब किया जा सके हाँ जी, बाद में। ठीक है, हाँ जी, किताबें हाँ और किसी जी। पेन से तो बिल्कुल किताब पे नहीं लिखना चाहिए, नहीं, नेवर पेंसिल एवर। मैं खराब नहीं करती। मैं बस हाँ, पेंसिल से ही लिखती हूँ और फिर उसको रब यानी जब चाहिए तो रब कर सकते हैं हम लोग ना फिर क्योंकि उसको। अभी आप सीख रहे हैं लेकिन ना, तो फिर गलतियां होती हैं, फिर आपको बहुत मुश्किल हो जाएगी। हाँ जी मैम। सही है, और ओके। मुझे मेरा इंटरेस्ट इतना बढ़ गया है मैम बुक की वजह से, मतलब हाँ, मुझे सब मजा आ रहा है मजा आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। ना, सही है। जी। तो अगली एक्सरसाइज करने की कोशिश कीजिएगा पहले से। इंशाल्लाह, ठीक है, इंशाल्लाह, और इंशाल्लाह। अगर जी नहीं जी आई तो बिल्कुल। फिर यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। इंशाल्लाह, चले, आप इंशाल्लाह जी दुआ कर मैम। लें, नगमा आप दुआ कर, अच्छा मुझे एडमिन जरूर बनाइएगा, ठीक है, रूम में। हाँ, ये असल में आतिका ने किया है ग्रुप ना, तो फिर अच्छा, वो बना सकती है। हाँ वही बना एडमिन मैं सकते भी हैं, हाँ नहीं हूँ। सही है, मुझे नहीं पता हाँ। था ना, मुझे नहीं पता था, मैंने कहा अफशा ने आपसे। अफशा ने कौन सा नहीं ग्रुप? आतिका ने। कौन सा वाला ग्रुप? ये अरबी ग्रामर वाला। जी। नहीं, ये मैंने अफशा तो ने नहीं बनाया है बनाया। शायद। मैंने अफ- बनाया है अफशा ने। अफशा मैं बोला। बोलती हूँ अफशा अच्छा, को। ये अफशा कौन है? हाँ, वो अफशा, अच्छा ठीक है, मैं उसको खुद बोल दूंगी, ठीक है। हाँ जी, हाँ ओके, जी। मैं बोल दूंगी, आप फिक्र नहीं करें, अपने काम करें। ओके, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व हाँ जी। बिहम्दिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि फी अमानिल्लाह, वबरकातुहू। सब आराम करें अभी। और फिर रात को जागें, थोड़ी देर सो के जागना, ठीक है, तो वो ज्यादा फ्रेश हो जाता है बंदा थोड़ा। ओके, पहले शाम ठीक। पढ़ लें, सो जाएं, तो फिर उसके बाद पूरी रात पढ़िए। अल्लाह हाफिज। जी। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम।